السلام علیکم، میں حسانہ مالک فرام سرگودا نیوز خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے، جہاں پر سرگودا کی تحصیل سہیوال میں چیف ایگزیکٹو افیسر ہیلتھ ڈسٹرکٹ اتھارٹی سرگودا ڈاکٹر چودھری ظفر اقبال نے ڈیوٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سہیوال ڈاکٹر ملک کفایت اللہ عوان کے ہمراہ بنیادی مرکز صحت درائے اور بنیادی مرکز صحت قدرتی اصغر آباد کا اچانک دورہ کیا اور تمام تر ریکارڈ چیک کیے اور رجسٹر حاضری چیک کیے تو تمام اسٹاف ڈیوٹی پر حاضر تھا۔ اس کے علاوہ میڈیسن سٹور میں ادویات بھی چیک کی، ہسپتال میں صفائی بھرک انتظامات بھی چیک کیے اور کرونا ویکسینیشن کے لیے آئے ہوئے مریضوں کو ویکسینیشن کے لیے بتایا کہ تمام لوگ اپنی کرونا کی ویکسین ضرور لگوائیں تاکہ اس موذی مرض سے بچا جا سکے۔ رپورٹ مہر اسامہ فرام سرگودھا نیوز۔